بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. معزز مكرم حاضرين، آپ کے سامنے چھٹے پارے کی سندھن باتیں پیش خدمت ہیں. قبل اس کے کہ چھٹے پارے کی باتوں کو بتایا جائے، کل کی ایک چیز کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر دینا مناسب سمجھتا ہوں. کل آپ کے سامنے طلاق کے مسئلے کو بتلایا گیا تھا، جو اسلام کا سب سے اچھا نظام ہے اور اسلام کا اس کائنات کے اندر سب سے بہتر طلاق کا نظام ہے، اور یہ ایسا نظام ہے جو قابل تقلید ہے، قابل نمونہ ہے، اور اسے اپنانا چاہیے. اگر اس کو اپنایا گیا کبھی بھی طلاق کی نوبت سماج اور معاشرے میں نہیں آ سکتی ہے. چلو بائی چانس آپ کے یہاں طلاق کی نوبت آ گئی، آپ نے طلاق دے دیا. طلاق کو دے دینے کے بعد اب کیا ہوتا ہے کہ اب چاہتے ہیں آپ کی اپنی بیوی کی طرف مجھے رجوع کرنا ہے کہ اپنی بیوی سے میں رجوع کر لوں، اپنی بیوی یعنی جو پرانی بیوی تھی میری جس کو میں نے طلاق دے دیا، اب چلو اسی سے ہی شادی کر لیتا ہوں، وہی اچھی ہے. اب آپ کو کیا کرنا ہے اس کے لیے؟ اس کے لیے آپ کو دوسری مرتبہ نکاح کرنی ہے. یہ کب کرنی ہے؟ جب آپ نے ایک مرتبہ طلاق دے کر 3 مہینے اپنے بیوی کو اسی طریقے سے چھوڑ دیا ہو، اس کے بعد یہ آپ پر، آپ کی بیوی پر طلاق واقع ہو گئی. اب اس کے بعد آپ نے، آپ کی بیوی کو آپ نے چھوڑ دیا، اس کے بعد آپ نے کوئی دوسری شادی کی. شادی کرنے کے بعد ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی خطرناک اور ڈینجر آ گئی آپ کے پاس، اب اچھی نہیں لگ رہی ہے آپ کو، چلو یار پرانی ہی اچھی تھی، اسی پر گزر بسر کریں گے. اب اس کو آپ نے طلاق دے دی، اب چاہتے ہیں کہ چلو پرانی والی کے پاس. تو پرانی والی کے پاس آپ کو لوٹنا ہے تو آپ کو نکاح جدید کرنی ہے، دوسری مرتبہ نکاح کرنی ہے، تب آپ کو اپنی پرانی بیوی کے پاس جانی ہے. یہ تو ایک سسٹم ہوا. دوسری چیز یہ اس میں کہ اگر آپ نے اپنی بیوی کو ایک طلاق دینے کے بعد آپ نے لوٹا ہے، دوسرے پر بھی آپ لوٹ سکتے ہیں، لیکن آپ نے 3 طلاق اگر دے دیے تو 3 مہینے کے اندر آپ نے 3 طلاقیں دے دی. ایک بار آپ نے 1 طلاق دی، پھر دوسرے مہینے میں آپ نے 2 طلاق دی، تیسرے مہینے میں 3 طلاق دے دی. 90 دن کے اندر پورے 3 طلاق آپ نے دے دی. اب کیا کرنا؟ اب اگر آپ چاہتے اپنی بیوی کا، تو اسی میں آج امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ بھٹکا ہوا ہے. اسی میں اس نے حلالے کے سسٹم کو نکالا ہے. اسی میں آپ اگر لوٹنا چاہتے تو اس میں کیا ہے کہ جیسے میں نے اپنی بیوی کو طلاق دیا، اب طلاق دینے کے بعد 3 طلاق مکمل ہو گئے، اس کو طلاق دے دیا، وہ چلی گئی. عدت گزارنے کے بعد وہ کیا کرتی ہے؟ کسی دوسرے سے شادی کی. اب ہو سکتا ہے کہ وہاں اس کا نہیں بنا، اس سے یعنی دوسرے شوہر سے بھی اس نے طلاق لے لی. اب یہاں آپ جو ہے، آپ بھی شادی کی، آپ کو بھی نہیں جمع، اب آپ چاہتے ہیں کہ لوٹیں، چلو اسی کے پاس. تو ایسی صورت میں آپ شادی کر سکتے ہیں. کب؟ کہ جب وہ دوسرے سے شادی کر چکی ہو بغیر نیت کے. آج کیا ہوتا ہے کہ حلالہ میں کیا ہوتا ہے، لوگ نیت کرتے ہیں کہ بھائی ایک ہفتے کے لیے، ایک دن کے لیے، ایک رات کے لیے میں آپ کی بیوی سے شادی کروں گا، اس کے بعد ایک دن گزر جانے کے بعد، ایک ہفتہ گزر جانے کے بعد، جو متعین ٹائم ہوتا ہے وہ کو گزر جانے کے بعد کیا کرتے ہیں، وہ آدمی طلاق دیتا ہے، پھر یہ حضرت شادی کر لیتے ہیں. اور اسی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام اور ملعون کہا ہے. اور ایسے لوگ کرنے والے اور جو کروا رہے، مولوی صاحب ہوں یا مفتی صاحب ہوں، سب کے ساتھ
سب لعنتی ہے اور وہ عالم ہو ہی نہیں سکتا جو شریعت کا اتنا گھٹیا انداز سے مذاق اڑائے. عالم وہی ہے جو شریعت کے ایک ایک اصول کی حفاظت کرتا ہو, وہ عالم ہو ہی نہیں سکتا جو شریعت کے ایک ایک اصول کی پامالی کرتا ہو اور اسے بدنام کرتا ہو. آج انہیں کی وجہ سے شریعت بدنام ہے, انہیں کی وجہ سے آج ہمارے اوپر جن کو یار کیا ان کو کیا تمیز ہے, ان کو کون سا زندگی کا کون سا اصول انہیں معلوم ہے. آج وہ لوگ جو ناستک قسم کے لوگ ہیں وہ ہمارے اوپر آواز اٹھاتے ہیں, ہمارے اوپر پارلیمنٹ میں آواز بلند کرتے ہیں. کیوں بلند کرتے ہیں؟ ہمارے خلاف بل منظور کیا جاتا ہے, کیوں ہوتا ہے؟ اسی وجہ سے نا کہ ہم نے خود اپنی شریعت کی حفاظت نہیں کی. وما لم تعقم ائمتهم بكتاب الله, جب تمہارے ائمہ ذمہ داران تمہارے درمیان کتاب اللہ و سنت رسول کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اوپر ظالم و جابر بادشاہوں کو مسلط کر دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اوپر ایسے لوگوں کو مسلط کر دے گا جو تمہارے تمہارا رہنا تمہارا جینا سب دوبھر کر دیں گے. اب یہ تو ہوا نکاح جدید کا مسئلہ. اب کچھ باتیں آج کے درس سے لے لیں. پہلی چیز یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بارے کے اندر فرمایا, لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو پسند نہیں کرتا ہے کہ کسی آدمی کا تذکرہ برے ذریعے سے کیا جائے, برے الفاظ کے ذریعے سے کیا جائے, یعنی کسی کی غیبت کی جائے. الا من ظلم, سوائے اس وقت کے جس کے اوپر ظلم ہوا. غیبت شریعت متحرہ کے اندر ناپسند ہے کہ نہیں؟ شریعت متحرہ کے اندر غیبت یہ ناجائز ہے, کسی کی غیبت کرنا. غیبت کی تعریف کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ذکرک اخاک بما یکرہ, آپ اپنے بھائی کا تذکرہ ایسے صفات سے ایسی چیزوں سے کریں جسے وہ ناپسند کرتا ہے. آپ میرے بارے میں کسی سے جا کے بولیں بھائی فلاں آدمی ایسا ایسا ہے تو یہ غیبت ہو جائے گی. اور غیبت کی سزا یہ ہے کہ لا يدخل الجنة نمام, لا يدخل الجنة قطات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, غیبت کرنے والا جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا, چغل خوری کرنے والا جنت کے اندر داخل نہیں ہوگا. لیکن میرے اوپر ظلم ہوا ہے, آپ نے میرا پیسہ نہیں دیا, آپ نے کام کرا لیا مجھ کو پیسہ نہیں دیا, یا اسی طریقے سے آپ نے کسی کے اوپر ظلم کیا, یا کوئی پڑوسی کسی پڑوسی کے اوپر ظلم کرتا ہے, تو ایسی صورت میں کیا ہے؟ ایسی صورت میں آپ بتا سکتے ہیں یہ ظلم نہیں ہوگا. اس لیے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, ابو داؤد کتاب الادب 5153 نمبر کی روایت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا, یشکو دارہ, اپنے پڑوسی کی شکایت کیا اس نے. آپ نے فرمایا, فصبر, جاؤ اور صبر کرو, اس کی تکلیفوں پر صبر کرو. وہ آدمی چلا گیا, پھر اس کے بعد دوبارہ آتا ہے, تبارہ آتا ہے, آپ سے وہی شکایت کرتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذ افت رحمتا کا فی طریق, کہ تم جاؤ اور اپنے سادو سامان کو, اپنے گھر کے سامان کو لے کر روڈ پہ چلے آؤ. سارے سامان کو اپنے گھر کے نکالو اور روڈ پہ لا کے رکھ دو. فتر اف متا فطر امتا اس طریق, وہ اپنے سامان کو لا کر راستے پر رکھ دیتا ہے. فجالنا تیسالون, تو لوگ اس سے سوال کرتے, بھائی اپنا سامان کیوں باہر لے کے چلے آئے؟ تو وہ بتاتا ہے کہ بھائی میرا پڑوسی مجھ کو بہت تکلیف دیتا ہے, میرا پڑوسی مجھ کو بہت ستاتا ہے. اب بار بار لوگ یہ پوچھتے ہیں اور جتنے لوگ پوچھتے ہیں سب اس کے اوپر لعنت کرتے ہیں کہ اللہ کی لعنت اس کے اوپر کہ اپنے پڑوسی کو جو اس نے ستایا ہے اور اسے گھر سے باہر آنے پر مجبور کر دیا ہے. تو جب اس نے پڑوسی جان پایا, اس کو پتا چلا یہ چیز کہ لوگ مجھ پر لعنت کر رہے ہیں کہ میں اپنے پڑوسی کو ستاتا ہوں, تو وہ آدمی آیا اور اس آدمی سے جس نے راستے میں اپنے سامان کو رکھا تھا کہ کہا کہ بھائی اپنا سامان لے کر آپ اپنے گھر میں چلے جائیے, آج کے بعد سے کبھی آپ کو کوئی ناپسندگی والی چیز نہیں کہوں گا, کبھی آپ کو نہیں ستاؤں گا. تو یہ ظلم نہیں, یہ
جو ہے غیبت نہیں ہے کہ آپ پر کوئی ظلم کرے، آپ کا کوئی پیسہ ہڑپ لے، زمین ہڑپ لے، آپ اس کی شکایت کریں، تو یہ شریعت مطہرہ کے اندر ظلم نہیں کہا جائے گا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں تذکرہ فرمایا ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے کے تعلق سے ان کے امتیوں نے ان کے قتل کی سازش کی اور انہیں مارنا چاہا، انہیں سولی پر چڑھانا چاہا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بارے میں کہتا ہے وما قتلوا وما صلبوا، کہ ان لوگوں نے نہ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کیا نہ انہیں پھانسی پر چڑھایا، اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں نے ان کو آسمان پر زندہ اٹھا لیا ہے۔ وہ لوگ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ تو قتل پر کر پائے اور نہ ہی ان کو سولی پر لے جا چکے، اور اسی طرح جو ان کا ایک عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تمام عیسائیوں کے گناہ کے بوجھ کو لے کر چلے گئے ہیں اور نکل گئے ہیں، سب کے گناہ کو اپنے اوپر لے لیے ہیں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تو یہ بھی طریقہ اور یہ بھی عقیدہ درست نہیں ہے، بلکہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بل رفعہ اللہ الیہ، اللہ نے اپنی طرف ان کو اٹھا لیا ہے، اور قیامت کے قریب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا کے اندر تشریف لائیں گے۔ اس کے بعد عقیدہ تخلیق کی جو ہے تردید ہے، یعنی ان کا جو ون تھرڈ کا عقیدہ ہے عیسیٰ ابن اللہ اور عیسیٰ کی ماں مریم کے بارے میں جو انہوں نے عقیدہ گڑا ہے اس کی تردید اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا ہے۔ پھر عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی چار صفتیں بیان فرمائی ہیں، بس دو تین باتیں اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی چار صفتیں بیان کی ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابن مریم ہے، یعنی وہ مریم کی اولاد ہے جو اللہ کے حکم سے پیدا ہوئے ہیں، نہ کہ عیسائیوں کے مطابق غلط طریقے سے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی ہے، بلکہ اللہ کے اس حکم سے پیدا ہوئے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کا رسول ہے، یہود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا رسول نہیں مانتے ہیں، اور نصارہ یہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، تو رسول کہہ کر اللہ نے دونوں کی تردید کر دی، نہ تو وہ اللہ کے بیٹے ہیں بلکہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، وہ اللہ کے پیغمبر اور رسول ہیں اور اللہ کے بندے ہیں۔ اس کے بعد کلمہ ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کلمہ ہے، اور وہ چوتھی چیز یہ ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کے روح ہیں، اور روح کے بارے میں دو باتیں اپنے ذہن میں بٹھائیں کہ روح اس لیے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا گیا کہ روح الامین، یعنی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ماں کے اندر اللہ کے حکم سے تھوک مارا تھا، اسی لیے ان کو روح کہا گیا ہے۔ اسی طریقے سے دوسری چیز یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی کو چھو دیتے تھے، کسی اندھے آدمی کو چھو دیتے تھے اس کے آنکھ میں بینائی آ جاتی تھی، کوئی مرے ہوئے آدمی کو چھوتے تھے تو وہ زندہ ہو جاتا تھا، تو روح جہاں ہوتی ہے وہ زندگی بخشتی ہے، تو اگر ہم یہ کہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے روح ہیں، اور اس کے بعد یہ کہیں کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وفات پا گئے، ان کو سولی دی گئی، تو عقیدہ کیسا ہو جائے گا کہ روح جہاں ہوتی ہے وہاں پر وہ زندگی بخشتی ہے، وہاں پر وہ جو ہے ایک چیز جو نہیں ہوتی ہے اس کو دوسری چیز وہاں پر وہ لے آتی ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نیکی اور خیر کے کام میں تعاون کا تذکرہ کیا ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، کہ تم بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے کے سپورٹ کرو، برائی کے کاموں میں ایک دوسرے کا سپورٹ نہ کرو، گرچہ آپ کا باپ، آپ کا بھائی، آپ کا سب سے قریبی رشتہ دار ہو، آپ اس کے تعلق سے برائی کے کاموں میں سپورٹ نہ کریں۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، اثم اور عدوان کے بارے میں اہم نقطہ اور پوائنٹ لے کر جائیں کہ اثم کہتے ہیں حقوق اللہ کے تعلق سے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں تم اب کسی کا سپورٹ اور ہیلپ مت کرو، اور عدوان کہتے ہیں بندوں کی نافرمانی میں، بندوں کی حق تلفی میں تم کسی کا سپورٹ مت کرو، نہ اللہ کی نافرمانی میں کسی کا سپورٹ کرو، نہ بندوں کی نافرمانی میں کسی کا
ان کے حقوق کو طلب کرنے میں کسی کا سپورٹ کرو. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. حجت الوداع کے موقع پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا دیکھو آج کے دن میں نے تمہارے اوپر دین کو مکمل کر دیا ہے اور اس کا اتمام کر دیا ہے اور میں شریعت اسلامیہ سے راضی ہو چکا ہوں. اپنی نعمتوں کا تمہارے اوپر مکمل ہو گئی. اب میں کسی دین سے اگر راضی ہوں تو اسلام سے ہوں. تو ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم حجت الوداع والے دین جو دین نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام پر مکمل ہوا تھا سن 10 ہجری کے اندر اسی دین کے اوپر عمل کریں, نہ کہ اس کے بعد پیدا ہونے والے چار راستے یا اسی طریقے سے اور کوئی راستے کو اپنانے کی کوشش نہ کریں. اور اسی چیز کی طرف نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اشارہ فرمایا. سنن ابن ماجہ کی روایت ہے رابی حدیث حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ انجابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فخط خطا وخط خطین ان یمینی وخط خطین ان یساری ثم وضع یده الیمنی علی خط الاوسط ثم وضع يده اليمنى على خط الاوسط فقال هذا سبيل الله ثم تلا هذه وان هذا صراطي مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي وقال وهذا سبل الشيطان وهذا سبل الشيطان. يعني اللہ کے نبی, یہ سنن ابن ماجہ کے اندر پہلے جلد کے اندر آپ کو کتاب المقدمہ کے اندر روایت باب ماجہ فی اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر مل جائے گی. کہتے ہیں کہ حضرت جابر کہتے ہیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, پھر آپ نے ایک سیدھی لکیر کھینچی, دو دائیں لکیر کھینچی, دو بائیں لکیر کھینچی. آپ نے سیدھی لکیر پر اپنی انگلی کو رکھا اور فرمایا یہ اللہ کا راستہ ہے اور یہ دونوں راستے جو ہیں یہ شیطان کے راستے ہیں, تو لہذا تم راستے کی اتباع کرو. یعنی اللہ کا راستہ, بیچ والے راستے پر چلو, اور اگر تم نے ادھر ادھر چلنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا کہ تم بھٹک جاؤ گے. اسی لیے کہا جاتا ہے راستے پر چلو راستوں پر نہ چلو. راستے پر چلو گے کامیاب ہو جاؤ گے, راستوں پر چلو گے بھٹک جاؤ گے, کبھی بھی منزل تک پہنچ نہیں پاؤ گے. لوگ کہتے ہیں کہ بھائی منزل ایک ہی ہے, ادھر سے بھی جاؤ ادھر سے بھی جاؤ. بھائی آپ کو ممبئی جانا ہے, اب یہاں سے جاؤ یا دوسرے راستے سے جاؤ یا اس کے اور کوئی راستہ ہو اس طرف سے بھی جاؤ, آپ کو تو راستہ ممبئی مل ہی جائے گا, ممبئی میں آپ پہنچ ہی جائیں گے چاہے جس راستے سے جائیں. تو میں یہ کہنا چاہوں گا اللہ کے بندو, جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو سیدھا راستہ بتلا دیا ہے تو ادھر ادھر جانے کی اور بھٹکنے کی ضرورت کیا ہے؟ اسی لیے آپ کو معلوم ہے یہ طریقہ یعنی صراط مستقیم کی پہچان ہم سے زیادہ شیطان کو, ابلیس کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا تو اس نے کیا کہا, لا قدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين. اللہ تو نے مجھ کو نکالا نا, اس آدم کی وجہ سے مجھ کو جنت سے نکالا, ٹھیک ہے میں صراط مستقیم پر تیرے بیٹھ جاؤں گا. آگے سے آئیں گے ان کو گمراہ, پیچھے سے آئیں گے ان کو گمراہ, دائیں سے آئیں گے ان کو گمراہ, بائیں سے آئیں گے ان کو گمراہ. ہو گئے نا چار راستے, چار طریقے پر آئیں گے, چاروں طرف سے آئیں گے, میں ان کو گمراہ کروں گا. لیکن جو تیرے سیدھے راستے پر آئیں گے میں ان کو گمراہ کرنے کی طاقت نہیں رکھوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, اور اکثر لوگوں کو تو شکر گزار پاوے گا, یعنی ان میں سے اکثر لوگ جو ہوں گے ان کو تو شکر ادا کرنے والا پائے گا اور اپنے راستے پر جمع ہوا پائے گا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیمم کا تذکرہ, وضو کا, تیمم کا اور غسل کا تذکرہ کیا ہے. پاکی حاصل کرنے کے صرف تین طریقے ہیں, ہے کہ نہیں؟ ایک تو وضو کر لینا, ایک غسل کر لینا, ایک تیمم کر لینا. یہ تین چیزیں ہونی چاہیے.
اب وضو کا طریقہ کیا ہے؟ پہلے آپ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکمل طور پر ہمیں آپ کو بتلا دیا، پہلے اپنے ہاتھوں ہتھیلیوں کو دھلا جائے تین مرتبہ مکمل طور پر، اس کے بعد اپنے منہ کے اندر کلی کیا جائے اور ناک کے اندر پانی ڈالا جائے تین تین بار، اسی طریقے سے کم از کم تین بار مارا جائے اور دھلا جائے اسے، اس کے بعد اپنے چہرے کو مکمل دھلا جائے، داڑھی کا خلال کیا جائے، اس کے بعد اپنے ہاتھ کو یہاں پورے مکمل دھلا جائے، اس کے بعد اپنے سر کا مسا کیا جائے، اب پانی لینے کے بعد سر میں آپ لے کے جائیں، اس کے بعد اپنی بدھی تک لے کے جائیں، دماغ تک، دماغ کی جو بدھی ہے وہاں تک لے جائے، وہاں سے واپس لانے کے بعد اس طرح اپنے کانوں کے اندر انگلی ڈال کر مسا کریں، ناک کی گردن کا مسا کریں، گردن کا مسا کرنا یہ بدعت ہے جس سے ہمارا وضو باطل ہو جائے گا، جب وضو باطل ہے نماز مکمل نہیں ہو سکتی ہے، گردن کا مسا جائز نہیں، اس کے بعد اپنے پیر کو دھلا جائے، غسل کرنا ہے اور اس کے بعد تیمم کرنا ہے، جب پانی موجود نہ ہو یا پانی آپ کے قبضے میں نہ ہو یا پانی استعمال نہ کر سکتے ہو آپ، تو ایسی تین صورتوں کے اندر آپ کو تیمم کرنا ہے، اسی طریقے سے غسل کرنے کا طریقہ نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اور آپ کو بتلا دیا ہے، نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک روایت جسے امام مسلم نے کتاب الایس کے اندر 329 نمبر کے اوپر ذکر کیا ہے، اما ایسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اغتسل من الجنابت یبدأ، حضرت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں اما ایسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنابت کا غسل کرتے تھے، یعنی بیوی سے ہمبستری کرنے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کرتے تھے، فیغسل یدیہ، آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو سب سے پہلے دھلتے تھے، ہاتھوں کو دھلنے کے بعد ثم یفرغ بیمینہ علی شمالہ، پھر آپ اپنے دائیں ہاتھ سے اپنے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالتے تھے اور اس کے بعد کیا کرتے تھے، فیغسل فرجہ، اپنی شرمگاہ کو یعنی جہاں پر گندگی لگی ہوئی ہے اس کو دھلتے تھے، صاف کرتے تھے، اس کے بعد پھر اپنے ہاتھ کو دھلتے تھے، اپنے ہاتھ کو زمین پر رگڑتے تھے، رگڑنے کے بعد اس کو دھلتے تھے، اب جب ہاتھ کو دھل لیے ثم ما یتوضا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تھے، جس طرح نماز کے لیے وضو کیا جاتا ہے اسی طرح آپ مکمل وضو کرتے تھے، اب اس میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ پیر کو جو دھلنا ہے وضو کے اندر، آپ چاہیں تو پیر کو اسی وقت دھل لیں یا چاہیں تو مکمل نہانے کے بعد آپ اپنے پیر کو دھل کر حمام سے باہر چلے آئے، غسل خانے سے باہر چلے آئے، ثم یاخذ الماء، پھر اپنے ہاتھ میں پانی لیتے تھے، فیدخل اصابعہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی کے اندر خلال کرتے تھے، یعنی اپنے انگلیوں کے اندر پانی ڈالتے تھے، فیدخل اصابعہ فی اصول الشعر، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی لینے کے بعد جب آپ اپنے سر پر پانی ڈالتے تھے تو اپنے بالوں کے اندر مکمل طور پر پانی ڈالنے کی کوشش کرتے تھے، بالوں کی جڑوں تک پانی پہنچاتے تھے، ثم حفن على رأس ثلاث افناد، پھر اپنے سر کے اوپر تین چلو یا کہہ لیا جائے تین مگ پانی ڈالتے تھے، اور اس کے بعد ثم افاض على سائر جسدہ ثم غسل رجلیہ، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مکمل جسم کے اوپر پانی ڈالتے تھے اور آخر میں اپنے پیر کو دھلتے تھے، یہ غسل کا طریقہ شریعت متحرہ کا مختصر طور پر آپ کے سامنے ذکر ہے، اس کے بعد آخری چیز بتا کے بتا ختم کی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، اے اہل کتاب تم اپنے دین کے اندر غلو مت کرو، غلو کہتے ہیں، غلو کی تعریف اپنے ذہن میں بٹھا لیجئے، مجاوزۃ الحد، یعنی کسی، اب کوئی ڈاکٹر صاحب ہیں تو ڈاکٹر صاحب صرف بیومس کیے ہوئے ہیں، آپ ان کو ایم بی بی ایس بنا دے میں، یا آپ ان کو سرجن بنا دے میں، یا اسی طریقے سے کوئی صرف مولوی صاحب ہیں آپ ان کو علامہ کا درجہ دے دے، کوئی چھوٹے انسان ہے کسی کی دعا قبول ہو گئے بھائی انہیں کی دعا قبول ہوتی ہے، یعنی کسی کے مقام کو اس کے جو مقام اس کا حقیقی ہے اس سے بڑھا کر اس کو پیش کرنا، بیان کر لینا اور مان لینا، تو اللہ
تبارک و تعالیٰ نے بتلایا اہل کتاب تم غلو نہ کرو. اور یہود و نصارہ جو ہلاک ہوئے ہیں کس لیے ہلاک ہوئے ہیں؟ یہ غلو کی بنیاد پر ہلاک ہوئے ہیں. انہوں نے غلو کیا ہے انبیاء کے بارے میں. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم الغلو فی الدین فانما ہلک من کان قبلکم، کہ تم سے پہلے کے جو تم لوگ غلو کرنے سے بچو، تم سے پہلے کے جو لوگ ہلاک ہوئے ہیں یہ صرف اور صرف غلو کی بنیاد پر ہلاک ہوئے ہیں. آج غلو کا مظہر یہ ہے کہ ہم نے نبی کے درجے کو امتی کو دے دیا ہے، یعنی نبی کے مقام کو جو نبی کا مقام حقیقی تھا امتی کو دے دیا ہے، اللہ کا جو مقام تھا وہ مقام ہم نے نبی کو دے دیا ہے. نبی کو مختار کل مانگتے ہیں، نبی کو نبی سے دعائیں کرتے ہیں اور سوال کرتے ہیں. عجیب لوگوں کا معاملہ ہے کہ کہتے ہیں اگر اللہ اس کے رسول نے چاہا تو صفا مل جائے گی، اللہ اس کے رسول نے چاہا تو یہ کام ہوگی. ہرگز نہیں ہوگی جب تک اللہ نہ، صرف اللہ اکیلے چاہے گا تو کام ہوگی، اور رسول چاہے یا نہ چاہے رسول کے چاہنے سے کوئی کام نہیں ہوتا ہے جب تک کہ اللہ نہ چاہے. تو اس لیے جو مقام جس کا ہے ہمیں اس کو مقام دینا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ.